सब्सक्राइब कीजिए कारी ज़ियाउर रहमान रब्बानी साहब के चैनल को। जज़ाकल्लाह। जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, चारों तरफ निगाह दौड़ाएं तो हर तरफ अफरा तफरी का आलम है। इस अफरा तफरी के आलम के अंदर हर तरफ एक रोना रोया जा रहा है कि हमारी माईशत तबाह हो गई। और अल्लाह ना करे यूँ कहा जा रहा है कि हमारा मुल्क ये दिवालिया होने के करीब है। ये तमाम तर सूरत हाल पैदा क्यों हुई? हम फैसला करते हैं दुनिया के हालात को देखकर, हम फैसला करते हैं दुनिया के तकाज़ों को सामने रखकर, हम फैसला करते हैं शख्सियात को सामने रखकर। आइए कुरान से पूछते हैं कि ए रब ताला हमें ये बता कि जब ये हालात पैदा हों तो इनके पैदा होने की वजूहात क्या है कि वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका व नहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा क़ाल रब्बि लिम हशरतनी आमा वक़द कुन्तु बसीरा क़ाल कज़ालिक अततक आयातुना फ़नसीतहा व कज़ालिकल यौम तुनसा। ईमान वाला जो है ना, कलमा पढ़ने वाला जो है, उसे जब भी रहनुमाई की ज़रूरत महसूस होती है वो शख्सियात के पीछे नहीं भागता, वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की तालीमात के पीछे भागता है। कैसे हालात के अंदर मुझे रहनुमाई सिर्फ वहीं से मिल सकती है। यही वजह है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरक़ान हमीद के अंदर एक और मकाम पर इरशाद फरमाया है, या अय्युहल्लज़ीना आमनु उदख़ुलू फ़िस्सिल्मि काफ़ा, ए ईमान वालों पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। ये नहीं कहा जब तुम्हारी शादी ब्याह की तकरीबात आए तो अपनी चाहत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना और बकिया इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाना, नहीं। जब सियासत की बारी आई तो अपनी चाहत के मुताबिक ज़िंदगी गुजार लेना और आम हालात के अंदर तुम इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाना, नहीं। पूरे के पूरे इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाओ। तुम्हारी माशरत है, तुम्हारे अखलाकियात हैं, तुम्हारी तिजारत है, तुम्हारी अमानत है, तुम्हारी दयानत है, जो भी मामलात हैं, हर मामले के अंदर तुम रहनुमाई हासिल करो। किससे? कुरान से। कुरान के अंदर पता नहीं चलता, नबी के फरमान को देख लो, नबी के फरमान से पता चल जाएगा। नबी के फरमान से पता नहीं चलता, इजमाए उम्मत के हालात को देख लो। इजमाए उम्मत से नहीं पता चलता, अइम्माए मुज्तहिदीन ने जो कयास किया उससे पता कर लो। यह है इस्लाम के बुनियादी माखज़, हमारी मालूमात के बुनियादी माखज़, और इन चारों को आज हमने छोड़ दिया है। यही वजह है कि हालात दिन ब दिन बदतर होते चले जा रहे हैं। मईशत का रोना रोया जा रहा है, मईशत तबाह हो गई, मईशत ऐसे हो गई, मईशत वैसे हो गई, महंगाई उरूज पे है, जीना मुश्किल हो रहा है। कुरान से पूछते हैं कि ये हालात क्यों पैदा हुए। वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका व नहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा। वो रब कि जिसने पानी के एक नापाक कतरे पर मेरी और आपकी खूबसूरत तस्वीर बनाई, वो रब कह रहा है कि जब तुम मेरे जिक्र से एराज करोगे, जब तुम मेरे जिक्र से एराज करोगे, फ़इन्न लहू मईशतन ज़नका, मैं तुम्हारी मईशत को तंग कर दूंगा, मैं तुम्हारी मईशत को तंग कर दूंगा। और सिर्फ मईशत को तंग न करूंगा, वनहशुरुहु यौमल क़ियामति आमा, कल क़यामत के दिन तुम्हें अंधा उठाऊंगा। वो बंदा जिसने दुनिया के अंदर अल्लाह के जिक्र से एराज किया, मईशत होगी उसकी तंग,
کل قیامت کے دن اٹھے گا وہ اندھا اور رب تعالیٰ کی بارگاہ میں فریاد کرے گا، قال رب لم حشرتنی اعمی وقد کنت بصیرا، اے میرے مولا یہ میں اندھا کیسے ہو گیا، یہ میں نابینا کیسے ہو گیا، یہ میری بینائی کہاں چلی گئی، وقد کنت بصیرا، اللہ دنیا کے اندر تو میں دیکھنے والا تھا، آج میں اندھا کیسے ہو گیا؟ رب تعالیٰ کی طرف سے جواب آئے گا، قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها وكذلك اليوم تنسى، اے میرے بندے دنیا کے اندر میری آیات تیرے سامنے آئیں، دنیا کے اندر میرے احکامات تیرے سامنے آئے، دنیا کے اندر میری بھیجی ہوئی نبی کی تعلیمات تمہارے سامنے آئیں، دنیا کے اندر میری شریعت کے احکامات تمہارے سامنے آئے، جس طرح دنیا کے اندر تم نے میری شریعت کے احکامات سے روگردانی کی، میری شریعت کے احکامات کو بھلا دیا، میری آیات کو بھلا دیا، وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنْسَى، بالکل اسی طرح آج کے دن میں نے تمہیں بھلا دیا ہے، آج کے دن میں نے تمہیں بھلا دیا ہے۔ جی ہاں، موجودہ معاشرے کے اندر جب ہم نظر دوڑاتے ہیں تو ہم نے اسلام کو مقید کر دیا ہے چند احکامات کے اندر، ہم نے اسلام کو کہا کہ بس نماز پڑھ لو مسلمان ہے، روزے رکھ لو مسلمان ہے، زکوٰۃ دے دو مسلمان ہے، حج کر لو مسلمان ہے، ہم نے کہا بس دین اسی کے اندر گھومتا ہے۔ ابھی حال ہی کے اندر رمضان کا مہینہ گزرا ہے، ہم سے کوئی پوچھے نا بھائی کہ رمضان کے روزے کیوں رکھے، ہم کہیں گے قرآن کے اندر حکم تھا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام، اے ایمان والو روزے رکھو، ہم نے روزے رکھے۔ زکوٰۃ کیوں ادا کی، قرآن کے اندر حکم تھا وآتوا الزکاۃ، زکوٰۃ ادا کرو۔ نماز کیوں پڑھتے ہو، قرآن کے اندر حکم ہے واقیموا الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ حج کی درخواستیں جمع ہو چکی ہیں، لوگ حج پہ جانے کا ارادہ کر چکے ہیں، حج پہ درخواست جمع کروانے والے سے پوچھو کہ تم نے حج کے لیے درخواست کیوں جمع کروائی، کیوں حج پہ جا رہا ہے، وہ کہے گا قرآن کے اندر حکم ہے وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا، جو اس کے راستے میں جانے کی استطاعت رکھتا ہو اس پر حج فرض ہے، میرے پاس استطاعت تھی، حج فرض تھا، میں نے درخواست جمع کروا دی، قرآن کا حکم ہے۔ بس ہم نے یہ سمجھ لیا یہی قرآن کے حکم ہے، باقی قرآن کو کھول کے دیکھا ہی نہ، باقی قرآن کی تعلیمات اپنے گھروں کے اندر آنا ہی نہ دی۔ ہم نے کہا کہ بس قرآن مر جائے تو قلوں پہ پڑھ لو، 40ویں پہ پڑھ لو، برسی پہ پڑھ لو، بس قبروں پہ جا کے پڑھ لو بس۔ موجودہ دور کے ہر مسئلے کا حل قرآن بتا رہا ہے، ہر مسئلے کا حل قرآن بتا رہا ہے۔ آج موجودہ دور کے اندر جتنے اللہ کے احکامات کی خلاف ورزی ہو رہی ہے اس سے پہلے کبھی ایسے نہ تھی، یہی وجہ ہے کہ آسمان بھی روٹھا ہوا ہے، یہی وجہ ہے کہ گرمی کی تپش دیکھ لیں، اس سے پہلے اتنی گرمی مئی کے مہینے میں نہ تھی، آسمان آگ برسا رہا ہے۔ جب تم بے حیا ہو جاؤ نا، ساری انبیاء کی تعلیمات کا خلاصہ ہے جب تم میں شرم و حیا نہ رہے پھر جو جی چاہے کرتے پھرو۔ آج یہی حالات ہمارے ہیں، ہم نے اسلام کو صرف مخصوص اعمال کا نام دے دیا، باقی اعمال کو چھوڑ دیا۔ اے اللہ کے بندو، جو قرآن کی 2 آیات میں نے ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، ان دونوں آیات کے اندر رب کے 6 حکم بیان ہو رہے ہیں، اور ان 6 حکموں کی آج ببانگ دول خلاف ورزی ہو رہی ہے۔ جب اللہ کے حکم ٹوٹیں گے، جب اللہ کے حکم ٹوٹیں گے تو کیا رب آسمان سے من و سلوہ اتارے گا؟ جب رب کے حکم ٹوٹیں گے تو بارشیں برسیں گی۔ بارش برسانا میرے اور آپ کے بس کے اندر ہے، بارش برسانا کسی بادشاہ کے بس کا اختیار ہے؟ بارش تو وہ برساتا ہے کہ جس نے زمین و آسمان کو بنایا ہے۔